دو مرتبہ پہلے یہ بات ذکر کی، اب آخری بات یہ بات ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک چینل اے آر وائی کل سے منفی پروپیگنڈا چلا رہا ہے، ہمیں اے آر وائی کے نہ مثبت پروپیگنڈے نہ مثبت رپورٹنگ کی ضرورت ہے نہ منفی رپورٹنگ کی ضرورت ہے، کل سے کہہ رہا ہے مدرسے کے طلبا ہیں ذرا سفید بالوں والے جن جا اچھا وار ہے حکمتے کھڑو، صرف سفید بالوں والے، صرف سفید بالوں والے، صرف سفید بالوں والے ہاتھ ہلائیں ذرا، مجھے بتائیں یہ مدرسے کے طلبا ہیں، ہاتھ نیچے کریں ذرا، جو کلین شیو ہیں داڑھی نہیں ہے وہ ذرا ہاتھ کھڑا کریں، کلین شیو جن کو داڑھی نہیں ہے وہ ہاتھ کھڑا کریں، ذرا بتائیں یہ مدرسے کے طلبا ہیں، ذرا ہاتھ نیچے کریں، جوہاری ہے مزدور ہے محنت کش ہے دکاندار ہے وہ ہاتھ کھڑا کریں، جو شعبہ ہے مختلف شعبہ ہے مسجد مدرسے سے تعلق نہیں، اپنی کھیتی باڑی کرتا ہے ٹیلا چلاتا ہے مزدوری کرتا ہے وہ ہاتھ کھڑا کریں، ہاتھ ہلائیں ذرا، ہاتھ ہلائیں ذرا، یہ دیکھیں یہ مدرسے کے طلبا ہیں، اب ہاتھ نیچے کریں، ہاں ہم ہی تو وارث ہیں، ذرا مسجد اور مدرسے والے بھی ہاتھ کھڑا کر دیں، ذرا مسجد اور مدرسے، گھبرا نہیں مسجد اور مدرسے والے اسلام آباد آ رہے ہیں اور مولانا فضل الرحمان کے امامت میں عمران خان کے اقتدار کا جنازہ پڑھیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ کی آواز مجاہدین کی طرح آنی چاہیے، مولانا کا خطاب ہوگا، اس کے بعد میں نے دعویٰ کیا ہے